बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कासिम बिन हसन आपसे मुखातब हूँ। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज अब्बासपुर। चंद माह मैं उस कॉलेज में बतौर प्रिंसिपल मैंने काम किया और मेरे प्रिंसिपल बनने से पहले जो वहाँ की सूरत हाल ये थी कि कई सालों से हमारा जो रिज़ल्ट है बोर्ड का, ख़ास तौर पर इंटरमीडिएट का रिज़ल्ट, और ये काफ़ी मुतासर था। 20% 30% से ऊपर जाना ये ख्वाब ही बन गया था कि रिज़ल्ट मुतासर रहता है। और इस रिज़ल्ट की जो मुतासर होने की मुतअद्दिद वजूहात थी। मेरे साबिक़ प्रिंसिपल जान मोहम्मद आज़ाद साहब, और तो उनकी प्रिंसिपलशिप के दौरान जो रिज़ल्ट आया और रिज़ल्ट काफ़ी मुतासर था। और मुझे याद है कि हम सब जब मिल बैठे रिज़ल्ट का जायज़ा लेने बैठे तो जो मुख्तलिफ़ लोगों के बारे में पूछा गया। मसलन बायोलॉजी के एक प्रोफेसर साहब से पूछा गया कि जनाब आपका जो रिज़ल्ट है ये 0% है। अब्बासपुर में चूँकि उस ज़माने में, यानी ये जो 98 से 2004-05 की बात कर रहा हूँ, तो उस ज़माने में केबल नहीं था और फिर पाकिस्तानी टीवी वहाँ नहीं लगता था। तो आम जो हमारे एंटीना थे, उस एंटीना पे इंडियन टीवी लगता था। तो इंडियन टीवी जो अपने ख़ास हिंदी लहजे में जो बात करते थे, तो वो 0 को शून्य कहते हैं कि 0 0 0 0 0 0। तो हमने भी मजाक बनाया हुआ था कि हमारा रिज़ल्ट 0% ही रहता है, यानी हमारा। और बायोलॉजी का तो मुकम्मल ही 0% गुज़श्ता कई सालों से 0 रहता है। तो हमारे प्रिंसिपल साहब ने जब बायोलॉजी के जो मोहतरम सर हैं उनसे पूछा जी कि आपका रिज़ल्ट कई सालों से जो है वो 0% ही आ रहा है, तो आखिर क्या वजह है इसकी। जवाब में उन्होंने जो जवाब दिया वो बड़ा ज़बरदस्त जवाब था। उन्होंने कहा, देखें जी, जो कॉलेज तो 8 बजे लगता है, जिस कॉलेज का प्रिंसिपल 9 बजे आता हो, तो उस कॉलेज का रिज़ल्ट जो है वो 0% ही होगा। तो ये खैर बात उन्होंने अपनी जगह कही, बाकी लोग तो खामोश ही रहे। बाद में प्रिंसिपल साहब ने कहा कि देखें, अगर मेरे सवेरे कॉलेज आने से रिज़ल्ट बायोलॉजी का अच्छा होता है तो अल्लाह की कसम है मैं सरगी वेले आने वास्ते तैयार हूँ। यानी उन्होंने अपनी मकामी ज़बान में कहा कि खुदा की कसम मैं सहरी को आने को तैयार है। ये खैर हमारे प्रोफेसर साहब की बात भी सही थी कि प्रिंसिपल को तो सबसे पहले कॉलेज में होना चाहिए। तो बहरहाल ये एक डिबेट वहाँ चली। खैर मैं बता रहा था कि जब मैं प्रिंसिपल बना तो मैं चूँकि डायरेक्ट कोटे में 19 में गया था, और इत्तफाक ये है कि मैं सीनियर मोस्ट हो गया। प्रिंसिपल साहब के बाद दूसरे नंबर मैं रह गया एसोसिएट प्रोफेसर। तो वो चार्ज मुझे दिया। चार्ज जब मैंने लिया तो मैंने स्टाफ से मीटिंग की और मैंने अपने दोस्तों से कहा कि देखें, ये रिज़ल्ट गुज़श्ता कई सालों से 0% चला आ रहा है। मैं कोई प्रिंसिपल वगैरह का जो शौक़ मुझे नहीं है, लेकिन अगर आप साथी तावन करें तो हम इस कॉलेज के फ़ज़ा को, कॉलेज के रिज़ल्ट को तब्दील करते हैं, बेहतर करते हैं इस रिज़ल्ट को। तो साथियों ने कहा जी बिल्कुल हम आपके साथ तावन करेंगे। मैंने कहा जी मुझे प्रिंसिपल ना समझे, अपना ही साथी समझे, मैं पढ़ाऊँगा भी। तो अब स्टाफ ने ये कहा कि देखें जी, कोई बदकिस्मती है हमारी कि जो ही दिसंबर आता है ना सर, तो दिसंबर के साथ ही ये है कि बोर्ड के फॉर्म फिल करके भेजते हैं तो बच्चे सारे गायब हो जाते हैं, तो बाकी कुर्सियां रह जाती हैं, हम रह जाते हैं, तो हम किसको पढ़ाएं। तो मैंने कहा जी बच्चों को हाजिर रखना ये मेरी जिम्मेदारी है। आप सिर्फ ये इस बात को की श्योरिटी दें कि आप जिम्मेदारी से पढ़ाएं। तो खैर मैंने जो मेरा मामूल ये था, उससे पहले भी मैं कोशिश करता था जब प्रिंसिपल नहीं था कि मैं सुबह जब कॉलेज में जाऊँ तो जो बच्चे वहाँ दस्तयाब हों उनको दर्स का एहतमाम किया जाता था। तो मैंने बच्चों को बाहर खुले लान में इकट्ठे करके तो सुबह सुबह दर्स देने का काम शुरू किया। यानी 8 बजे के करीब बच्चे आ जाते थे और 8:30 पीरियड शुरू होता था। 8 और 8:30 के दरमियान दर्स का प्रोग्राम जो है वो, और दर्स मैं खुद ही देता था, और जिसमें ज़ाहिर जो दीन की जो बुनियादी बातें हैं, तौहीद है, आखिरत है, इस तरह की बातें। और साथ आखिर में जो जब काफ़ी तादाद में बच्चे जमा हो जाते थे तो उनसे वादा लेता था कि बच्चों तुम खुद नहीं कॉलेज को छोड़ के चले जाना, जिस दिन हम तुम्हें फ़ारिग करेंगे उस दिन तुमने कॉलेज नहीं आना फिर, लेकिन ये नहीं कि जो ही फॉर्म भरो तो तुम घर चले जाओ। तो ये वादा मैं रोज़ लेता था। अच्छा, इसका फ़ायदा ये हुआ कि शुरू में दर्स जो है वो 20-30 तलबा आते थे। अब जो दर्स आगे जो बढ़ता गया
تو تقریباً 200 250 300 اس سے بھی زیادہ، یعنی پورا کالج تقریباً سٹاف سمیت، سٹاف نے بھی آنا شروع کیا. ان سے میں نے کہا تھا کہ آپ بھی صبح تشریف لائیں، اور جن کم از کم وہ لوگ تو بر وقت آئیں کہ جن کے پہلے پیریڈز ہیں. تو سٹاف بھی آنا شروع ہو گیا. تو درس کی یہ برکت تھی کہ طلبہ بڑی تعداد میں. اچھا، یہ عباس پور قسم کے جو اسٹیشن ہوتے ہیں، عباس پور ہوا، فارورڈ کوٹا ہوا، دائیں بائیں کے جو یہ پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں. یعنی بچے پڑھنے کی خواہش رکھتے ہیں، پڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں. اگر اساتذہ انہیں پڑھائیں تو وہ بہت اچھا پڑھ لیتے ہیں. اساتذہ ہی نہ پڑھائیں تو غریب غربا ہوتے ہیں، تو پھر ان کی پڑھائی کا سلسلہ ختم ہو جاتا. خیر، بچوں نے پوری توجہ سے تو پھر دسمبر میں بچوں نے کالج نہیں چھوڑا، جنوری میں بھی نہیں چھوڑا، مارچ میں بھی نہیں چھوڑا. اور اب جو ہمارے جو عموماً یہ ہوتا تھا، بچے نہیں بھاگتے تھے. عموماً نہیں ہوتا کہ بچے بھاگتے، بلکہ یہ بچوں کو ٹیچر بھگاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہوں تسی گھر بیٹھ کے تیاری کرو جی، اب تو آپ کا کورس مکمل ہو گیا ہے جی، اب آپ وقت ضائع کرتے ہیں. اس طرح کی باتیں کہہ کے بچوں کو جو ہے وہ بھگایا جاتا ہے. لیکن جب بچے حاضر ہونا شروع ہو گئے تو سٹاف کافی پریشان ہونا شروع ہو گیا. سب میرے دوست تھے، آج بھی میرے دوست ہیں، سب میرے لیے محترم تھے، آج بھی میرے لیے محترم ہیں. لیکن سٹاف نے جو میٹنگیں شروع کر دی کہ یہ پرنسپل اس نے تو سکول بنا دیا ہے. ہم تو مزے سے جناب دسمبر میں یعنی جب ان بچوں کو فارغ کر دیتے تھے یا یہ بچے بھاگ جاتے تھے تو پھر ہم اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے تھے. تو یہ تو مارچ کیا، یہ تو لگتا ہے جون تک اس کو جاری رکھے گا جب تک انٹرمیڈیٹ کا امتحان. تو اس پرنسپل کے خلاف جو ہے وہ کچھ کرنا پڑے گا. تو پھر ہمارے سٹاف نے جناب مل کے ایک میمورنڈم بنایا، اور وہ میمورنڈم اس وقت کے سیکریٹری تھے جناب نعیم احمد شیراز، ان کو بھیجا کہ اس کالج کے پرنسپل نے جو ہے وہ بہت جناب کالج کو تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا ہے، اور بڑے مشکلات ہیں. اور اچھا، انہوں نے بھی آؤ دیکھا نہ تاؤ، اور ساتھ یہ یعنی ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بطور سیکریٹری وہ کوئی ٹیم بھیجتے، جو ٹیم آ کے یہاں جائزہ لیتی، اساتذہ سے پوچھنے کے ساتھ ساتھ وہ پبلک سے بھی پوچھتی، وہ بچوں سے پوچھتی کہ مسائل کیا ہیں اس کالج کے. لیکن انہوں نے وہیں سے ہو کے یہ تعین کر لیا کہ پرنسپل قصوروار ہے. یعنی پرنسپل، میں نے جائزہ یہ لیا ہے کہ اگر پرنسپل کام نہ کرے، اگر پرنسپل کسی کو کام کے لیے نہ کہے، اگر پرنسپل کالج میں ماحول تعلیم کا نہ بنائے تو وہ بہت پسندیدہ ہوتا ہے. لیکن اگر وہ تعلیم کی طرف لگائے، اگر وہ پڑھانے کی طرف لگائے، کالج کے ماحول کو تعلیمی بنانے کی فکر کرے، تو پھر سگا بھائی بھی اس کا ہو تو وہ بھی اس کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے کہ یہ کالج میں جناب پڑھا. یہ کچھ عجیب سی فضا ہے آزاد کشمیر کی. خاص طور پر میں عباس پور کی بات کرتا ہوں، اس وقت کی بات کرتا ہوں کہ اس ساتھیوں نے پھر اس طرح میٹنگیں کرنی شروع کر دیں، اور پھر بالآخر یعنی میں نے پھر یہی مناسب سمجھا. اب اس دوران پھر ظاہر ہے مئی کا مہینہ آیا، جون قریب آنے لگا، پھر طلبہ امتحان کے لیے فارغ ہو گئے. تو میں نے بھی اپنی وہاں سے ٹرانسفر کے لیے یا وہاں سے ڈیپوٹیشن کے لیے پھر میں اسلام آباد چلا گیا. یہ جو پڑھائی کا عمل تھا، جو بادل نخواستہ ہمارے اساتذہ نے پڑھایا، جس میں وہ بہت تنگ رہے، ان وانٹڈ کنڈیشن ان کی رہی، ان کو بہت پریشانی ہوئی کہ دسمبر میں ہم چھٹیاں کر لیتے تھے، پھر جنوری فروری سے پھر آگے ستمبر میں آتے تھے. تو یہ پہلا موقع تھا کہ ساتھیوں نے مارچ اپریل تک پڑھایا. تو اس پڑھانے کا نتیجہ یہ ہوا کہ کئی سالوں کے بعد آج بھی ریکارڈ دیکھ لیں کہ اس سال کا رزلٹ، ہمارا مجموعی رزلٹ 90% آیا. اور حیرت کی بات ہے کہ بیالوجی کا طالب علم بھی پاس ہو گیا، اور بہت اچھا رزلٹ جو آیا تو وہ اس کا کامرس کا رزلٹ آیا. چند بچے جو انگریزی میں فیل ہو گئے، جس کی وجہ سے ہمارا رزلٹ 100% نہیں آ سکا. یہ پہلا اور آخری رزلٹ تھا جو 90% پہنچا میرے اس چند ماہ کی پرنسپلشپ کے دوران. وہاں کے پروفیسر اس بات کے گواہ ہیں. اچھا، وہاں لطیف فیضی صاحب وہاں ایک سابق ہیڈ ماسٹر ہیں، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ بازار میں مجھے ملے، مجھے انہوں نے سینے سے لگایا اور رو پڑے، اور لگے کہنے کہ جب میں وہاں سے فارغ ہوا تو رو پڑے، اور کہنے لگے کہ بہت سخت الفاظ انہوں نے استعمال کیے اپنے ہمارے دوستوں کے لیے، جن میں ان کے بھائی بھی شامل تھے، کہ یہ سارے بہت فلاں اس طرح کے لوگ ہیں، انہوں نے جو آپ کے خلاف جو بات کی ہے، یہ اپنے پاؤں پہ کلاڑا مارا ہے، خودکشی کی ہے. اگر آپ چند سال یہاں پرنسپل رہتے تو اس دھرتی کی کایا پلٹ سکتی تھی. میں نے کہا نہیں سر، جو وقت تھا بہت اچھا گزر گیا، جو میں نے محنت کرنی تھی میں نے کر لی، آپ کا بہت شکر گزار، میں ان کا شکر گزار ہوں.
ان سے مجھے محبت ہے، صرف اس لیے نہیں کہ انہوں نے میری جو ہے وہ تعریف کی، بلکہ خود ایک زبردست ایڈمنسٹریٹر رہے ہیں، زبردست کھیل کے میدان کے جو ہے وہ ایک مرد کار رہے ہیں، اور بہت بہترین ہیڈ ماسٹر اپنے اسکول کے رہے ہیں، آج کل وکالت کرتے ہیں، اللہ انہیں خوش رکھے، لطیف فیضی صاحب، تو اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے۔ تو یہ ایک دلچسپ یاد تھی۔ تو بہرحال کہنا یہ ہے کہ اگر میں ایک سے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ آزاد کشمیر کے کالجز میں بہترین اساتذہ ہیں جو کام کر رہے ہیں، لیکن اگر وہ کام کریں تو بہترین رزلٹ دے سکتے ہیں، لیکن اگر وہ کام نہیں کریں گے تو ظاہر ہے جو کام نہیں کریں گے تو پھر رزلٹ کیسے آئے گا۔ اللہ ہمیں صحیح معنوں میں استاد، صحیح معنوں میں طالب علم، صحیح معنوں میں استاد بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔